बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। हर वीडियो में मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ इब्तिदा में कि अलग न्यूज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। वही दरख्वास्त दोहराऊँगा, सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए। आप चाहें तो मुझे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। आई विल बी हाईली ग्रेटफुल। बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके बाद इस वीडियो के मौज़ूआत, चौधरी गुलाम हुसैन साहब को हमने देखा एयरवाई पे वापस। खबर आई थी, मैंने आपको दी थी, हर जगह से मिल रही थी कि चौधरी गुलाम हुसैन साहब को एयरवाई से अल्लाह हाफिज़ कर दिया गया। अरशद शरीफ शहीद के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर अदील राजा को एयरवाई न्यूज़ से फारिग किया गया। चौधरी गुलाम हुसैन साहब को फारिग किया गया। मैंने आपको बताया था कि एक बहुत बड़ी मुलाकात हुई थी। इस कहानी में कि चौधरी गुलाम हुसैन साहब वापस कैसे आए, क्या करना पड़ा, मैं बहुत दिलचस्प कहानी है, इनसाइड स्टोरी है मेरे पास, मैं आपको दूंगा, लेकिन थोड़ा सा आगे जाकर, अभी अभी कुछ देर में। दूसरा, नवाज जरदारी राब्ता हुआ है। नवाज जरदारी राब्ता हमें एक हकीकत बता रहा है। माजरा क्या है, अभी ये भी आपके सामने रखेंगे, और कुछ दीगर चीज़ें भी हैं। क्विकली शुरू करते हैं कुछ दीगर चीज़ों से। इस वक्त इमरान खान साहब जो अडियाला जेल में हैं, पहले अटक जेल में थे, फिर अडियाला जेल में हैं, बग़ैर किसी सज़ा के इस वक्त अडियाला जेल में हैं, क्योंकि इमरान खान साहब इस वक्त अंडर ट्रायल कैदी हैं अडियाला जेल में। तो उनके केस में इंसाफ की एक बहुत दिलचस्प कहानी है। ये कहानी हमारे दोस्त हैं, बेहतरीन रिपोर्टर हैं कोर्ट के, साकिब बशीर ने लिखी है, लेकिन मैं ये कहानी आपको खुद सुनाना चाहूँगा। वो लिखते हैं, 21 अक्टूबर 2022 को तोशाखाना रेफरेंस का इलेक्शन कमीशन का फैसला आया। एक हफ्ते के अंदर इमरान खान ने फैसला इस्लामाबाद हाईकोर्ट में चैलेंज किया। चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक ने फैसला मुअत्तल नहीं किया, लेकिन मियां वाली की नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन कराने से रोक दिया। याद रखिएगा, रोक दिया। इस दौरान इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल ना होने की वजह से उस पर अमल दरामद शुरू हो गया। समातें चलती रहीं। इस दौरान इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को तोशाखाना फैसले की बुनियाद पर चेयरमैनशिप से हटाने की कार्रवाई का आगाज़ किया, तो इमरान खान ने लाहौर हाईकोर्ट में कार्रवाई चैलेंज कर दी। इमरान खान के वकील अली जफर के मुताबिक उन्होंने चेयरमैनशिप से हटाने की इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई के साथ इलेक्शन कमीशन का तोशाखाना रेफरेंस फैसला, जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पहले ही चैलेंज किया हुआ था, भी इस पिटीशन में लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज कर दिया। और अली जफर के बकौल उन्होंने लाहौर हाईकोर्ट को इस्लामाबाद हाईकोर्ट की जारी कार्रवाई से मुताल्लिक बरवक्त मुत्तला भी कर दिया था। उसके बाद लाहौर हाईकोर्ट ने नवंबर 2022 में लार्जर बेंच तश्कील दे दिया। हुआ क्या है, इमरान खान साहब ने अदालत से रुजू किया। अदालत ने फैसला मुअत्तल नहीं किया। मियां वाली का इलेक्शन, इमरान खान साहब डी-सीट हो गए थे, वो रोक दिया कि वहां बाई इलेक्शन नहीं हो रहा। ठीक है। फिर उसके बाद इमरान खान साहब जो हैं, उन्होंने लाहौर हाईकोर्ट से रुजू कर लिया। लाहौर हाईकोर्ट ने लार्जर बेंच तश्कील दे दिया और कहा कि इमरान खान या तो लाहौर हाईकोर्ट में केस चलाए या इस्लामाबाद हाईकोर्ट में चलाए, दोनों जगहों पर केस बैक वक्त नहीं चलेगा। इमरान खान ने 18 जनवरी 2023 को इस्लामाबाद हाईकोर्ट से दरखास्त वापस लेने की मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी। अदालत ने कहा या तो यहाँ चलाओ या वहाँ चलाओ। इमरान खान साहब ने कहा ठीक है, इस्लामाबाद हाईकोर्ट हमने आपको दरखास्त दी हुई है, हम दरखास्त वापस लेते हैं ताकि हम वहाँ केस चला सकें। इमरान खान साहब थे भी जमान पार्क में, वहाँ केस चलाना आसान था। 19 जनवरी को समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने कहा कि 25 जनवरी के लिए रख लेते हैं, दूसरी तरफ को सुनकर फैसला करेंगे। इमरान खान साहब ने कहा मेरी दरखास्त वापस करनी, अदालत दरखास्त वापस कर देती। अच्छा, अगली दरखास्त पर सुन के फैसला करेंगे। अगली समाअत पर इलेक्शन कमीशन और मोहसिन शाहनवाज रांझा के वकील ने एतराज़ उठाया और अदालत से कहा कि इमरान खान ने लाहौर हाईकोर्ट में यहाँ की कार्रवाई लाहौर हाईकोर्ट को नहीं बताई। अली जफर साहब कह रहे हैं बता दी, दूसरा वकील कह रहे हैं नहीं बताई। फिर केस यहां पहले चल रहा है, यहीं चलना चाहिए। अब एक बंदा अपनी दरखास्त वापस ले रहा है, उसकी दरखास्त है, तो वो कह रहे हैं कि नहीं जी, यहीं केस चलना चाहिए। अगर अदालत ने उनकी दरखास्त वापस लेने की मंजूरी भी करनी है तो उनके खिलाफ लिखकर दरखास्त मंजूर करे, क्योंकि इमरान खान ने अदालत से चीटिंग की है। फिर मामला चलता रहा, 6-7 समातें हुई। आखिरकार 13 सितंबर यानी हम अब 13 नवंबर की तरफ बढ़े, 2 महीने होने वाले हैं। 13 सितंबर को फैसला महफूज हुआ, जो आज अब 7 नवंबर हो गई है तक महफूज है। 19 जनवरी से 7 नवंबर तक के दौरान तोशाखाना रेफरेंस फैसले पर मुकम्मल अमल हो चुका।
فوجداری کارروائی میں عمران خان کو سزا ہو چکی، نااہلی ہو چکی، لیکن 10 مہینے میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے کیس واپس لینے کی عمران خان کی درخواست پر فیصلہ نہیں ہو سکا. ہے نا دلچسپ کہانی. یہ ہے عمران خان کو دیے جانے والے انصاف کی رفتار. دوسری جانب میاں نواز شریف صاحب کو دیا جانے والا انصاف ہے ایسے چٹکیوں میں. میں نے کیا کہا تھا ٹویٹر پہ؟ میں نے کہا تھا اتنی جلدی ڈومینوز بھی پیزا ڈیلیور نہیں کرتا جتنی جلدی میاں نواز شریف صاحب کو انصاف ڈیلیور کیا جا رہا ہے. اس ٹویٹ کو میرے بعد میں ایک سینئر صحافی ہیں، میں انہیں چھوٹا ڈان کہتا ہوں احترام کے ساتھ، انہوں نے کاپی بھی کیا تھا. اب ایک اور چیز دیکھیے، ہم مختلف چیزیں سن رہے ہیں مسلسل کہ کیا کیا کہانیاں آ رہی ہیں ظلم کی. یہ ہے کہانی مسرت جمشید چیمہ اور جمشید اقبال چیمہ، پاکستان تحریک انصاف کے سابقہ رہنما میاں بیوی. ان کا ایک بیٹا ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، اسے میڈیکل اٹینشن چاہیے، لیکن جو حالات ہیں ان میں یہ میاں بیوی اپنے بچوں سے دور ہیں. اور ان کے گھر پر ہم نے دیکھا ہے پولیس آئی ہے، بار بار آئی ہے، چھاپے مارے ہیں. ان کی گاڑیاں، ان کی لینڈ کروزر، ان کی 4x4، ان کے ویگو ڈالے وہ اٹھا کر لے گئی ہے پولیس اپنے ساتھ. اور سڑکوں پر انہوں نے اپنے ویگو ڈالے چلتے ہوئے دیکھے، ان کے سٹاف نے دیکھیں، ان کو تصویریں کھینچ کر بھیجی ہیں اور انہوں نے ان تصویروں کو ٹویٹ کیا ہے. اب مسرت جمشید چیمہ صاحبہ ٹویٹ پہ لکھتی ہیں، آج ہمارے بیٹے عارش کی سالگرہ ہے اور ہم آج بھی اپنے بچوں کے ساتھ نہیں. عارش بیٹا انشاءاللہ یہ مشکل وقت بھی گزر جائے گا اور آپ کی اگلی سالگرہ ہم سب ساتھ منائیں گے. ہمیں اندازہ ہے کہ ماں باپ سے اس عمر میں دور رہنا کتنا کرب انگیز ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس امتحان کو جلد دور کرے گا. ہماری تمام دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. میرے پاس جو خبر ہے نا اس کے مطابق جمشید اقبال چیمہ صاحب، ان سے اور ان کی اہلیہ سے، گو کہ وہ خود بھی کنفرم نہیں کرتے لیکن سورسز کے مطابق، استحکام پاکستان پارٹی جو ارب پتی لوگوں کی پارٹی ہے، عمران خان کوئی اس طرح کا ارب پتی آدمی نہیں ہے، لیکن یہ جو ارب پتی لوگوں کی پارٹی ہے، اس استحکام پاکستان پارٹی کے لیے اس فیملی سے، چیمہ فیملی سے، میرے پاس جو خبر ہے اس کے مطابق کم از کم 10 کروڑ روپے ڈیمانڈ کی گئی. اور اس کے بعد یہ نگراں سیٹ اپ جو سب ملے ہوئے ہیں آپس میں، یہ لوگ جو ہیں ان کے لیے زندگی مصیبت بنا کر رکھی ہوئی ہے ان لوگوں نے. یہ ان کے ساتھ ہو رہا ہے. اب چودھری غلام حسین صاحب کی داستان، بلکہ اس سے پہلے ایک چیز اور سن لیجئے. دیکھیے ہوا کیا ہے. ہوا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا ہے کہ ہم الیکشن میں حصہ لینے جا رہے ہیں عمران خان صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ریاستی جبر و فسطائیت کی کوئی مقدار تحریک انصاف کو آئین کی بالادستی، جمہوریت کی بحالی، قانون کی حکمرانی اور ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے ایجنڈے کے ساتھ انتخابی میدان میں اترنے سے نہیں روک سکتی. کور کمیٹی یہ کہتی ہے کہ عمران خان کی نڈر قیادت کی ہدایت پر پاکستان تحریک انصاف کا ہر قسم کے ریاستی ظلم و جبر کے باوجود قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات میں بھرپور حصہ لینے کا اعلان. پاکستان تحریک انصاف ملک بھر میں قومی اور صوبائی اسمبلی کے انتخابات کے لیے ہر حلقے میں اپنا امیدوار نامزد کرے گی. پاکستان تحریک انصاف والے یہ کہتے ہیں کہ بے گناہ چیئرمین عمران خان انتخابات سے قبل جیل سے رہا ہو کر اس تاریخی انتخاب میں اپنی قوم کی قیادت کریں گے. ریاست نے اپنی کٹ پتلیوں کے عبرتناک انجام سے خوفزدہ ہو کر انہیں ماورائے قانون انداز میں قائد رکھا تو عمران خان جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے اپنی قوم کی قیادت کریں گے اور عوام کی تائید اور حمایت سے ظلم کو اس کے کارندوں سمیت شکست فاش سے دوچار کریں گے. کور کمیٹی کی جانب سے انتخابات سے قبل تحریک انصاف کے قائدین کارکنان کے خلاف پرتشدد ریاستی کارروائیوں اور پرامن سیاسی سرگرمیوں کے خلاف غیر قانونی فسطائی اقدامات میں شدت کی شدید مذمت کی جاتی ہے. پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں، ایک یہ لمبا پیغام ہے. اس سلسلے میں یہ کہتے ہیں کہ ہم تحریک انصاف کی معاشی ٹیم گزشتہ 20 ماہ کے دوران ملکی معیشت کی ناقابل تصور تباہی پر باضابطہ وائٹ پیپر جاری کرے گی. وائٹ پیپر میں نالائقوں، نااہلوں اور مجرموں کے معیشت کے ساتھ سنگین کھلواڑ کی داستان، اس کی تفصیلات اور اعداد و شمار قوم کے سامنے رکھے جائیں گے. یہ پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے. تو عمران خان صاحب، ان کا یہ یقین ہے کہ باہر آ جائیں گے اور قیادت کریں گے. جو خبریں آنی اس کے مطابق اور جو حالات نظر آ رہے ہیں، عمران خان صاحب باہر نہیں ہوں گے. اور ہمارے ہاں تو صحافی بڑے دھڑلے کے ساتھ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کو قبولیت بھی مل چکی ہے، بجائے اس کے کہ وہ یہ دعویٰ کریں اور یہ کہیں کہ ملک میں انتخابات ہوں اور سب کو
یکساں مواقع میسر انتخابات میں حصہ لینے کے، اور یہ ہمارے ان تمام صحافیوں کا کام ہے کہ ڈیمانڈ کریں میاں نواز شریف صاحب کے لیے بھی. اور نون لیگ جو بار بار کہتی ہے نا ہمارے ساتھ 2018 میں ہوا، آپ کے ساتھ 2018 میں کچھ بھی نہیں ہوا. 2018 میں آپ لوگ آزاد تھے. میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا وہ اس وقت ہوا تھا جب میاں نواز شریف وزارت عظمیٰ کے منصب پر تھے، عمران خان وزارت عظمیٰ کے منصب پر نہیں تھا. آپ لوگ جس کو اپنا مجرم قرار دیتے ہیں اب اس کے خلاف بات کرنے کی ہمت بھی نہیں رکھتے. آپ لوگوں کا مجرم بقول آپ لوگوں کے جنرل باجوہ ہے، تو آپ لوگ اب اس کے بارے میں بات کرنے کی ہمت بھی نہیں رکھتے. تو یہ جو آپ لوگوں کے دعوے، یہ دعوے درست نہیں ہیں کسی بھی طور پر، اس لیے اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب آ جائیے چودھری غلام حسین صاحب کی کہانی کی جانب. آخر میں آپ کو بتاؤں گا کہ عمران خان صاحب اب بھی ملک میں سیاست کے دو بڑوں کے لیے مصیبت بنے ہوئے ہیں. تو چودھری غلام حسین صاحب کی سٹوری کیا ہے؟ دیکھیے، چودھری غلام حسین صاحب کو ایئر وائی سے نکال دی گیا. میں نے بھی آپ کو خبر دی. ایئر وائی کی ایک بہت بڑی شخصیت جو ہے وہ پاکستان آئی. وہ پاکستان نہیں آ رہی تھی پہلے، ان کے لیے پاکستان آنا مصیبت ہو گیا تھا، لیکن وہ پاکستان آئے. اور جب یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو منگل کا دن ہے، وہ بدھ کی روز پاکستان آئے. بدھ کی روز پاکستان آئے کچھ 6-6.5 گھنٹے کے لیے. ان کی ملاقاتیں ہوئیں. ان ملاقاتوں کے بعد عدیل راجہ، ارشد شریف شہید کے ایگزیکٹو پروڈیوسر، ان کی نوکری چلی گئی. اور پھر اس کے بعد اگلے روز، یہ جمعرات کا دن تھا، جمعے کی روز چودھری غلام حسین صاحب جو ہیں ان کی بھی نوکری چلی گئی. اے آر وائی سے وابستہ کچھ لوگوں نے بھی کہا، دیگر لوگوں نے بھی کہا. جب میں نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ عدیل راجہ کی نوکری چلی گئی، اور عدیل راجہ جو ہے وہ خود ذرا ٹائٹ فائنینشیل کنڈیشن میں، تو میں نے یہ بات کی تھی. اور دوست ہوتے ہیں تو آپ کو بہت ساری چیزیں پتہ ہوتی ہیں. تو میں نے یہ کہا تھا کہ اے آر وائی کو اپنی رائے دیتے ہوئے عدیل راجہ کو کچھ وقت کے لیے روکنا چاہیے تھا اپنے پاس. اور اگر عدیل راجہ کے سلسلے میں یہ پریشر تھا کہ نوکری سے نکالا جائے تو اے آر وائی گھر بٹھا کے تنخواہ دے دیتا. حامد میر صاحب کو جیو نے دی ہے تنخواہ، گھر بٹھایا. اور بھی بہت سے لوگوں کے ساتھ بہت سے اداروں نے یہ کیا ہے. تو یہ کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ نہیں ہوا. اب چودھری غلام حسین صاحب کی سٹوری آ گئی. جمعے کے روز چودھری غلام حسین صاحب کو فارغ کر دیا گیا. اس کے بعد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا اسی روز، جمعے کے روز. اور ٹویٹ کر کے انہوں نے کچھ اس طرح کی بات کی تھی کہ مجھے فارغ کر دیا گیا ہے، میں جو ہے وہ اس کی تفصیلات جلد آپ سب کے سامنے رکھوں گا. چودھری صاحب نے ٹویٹ کر دیا. اس کے بعد چودھری صاحب جو ہیں وہ شدید غم و غصے میں تھے. چودھری صاحب نے بہت سے دوستوں سے بات کی اور جو ان سے رابطہ کر رہے تھے خود بھی فون وون کر کے. چودھری صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یار یہ کہاں ہوتا ہے، جو چودھری صاحب کا بڑا انداز ہے نا کھلا ڈلا، انہوں نے کہا یہ کہاں ہوتا ہے، یہ تو کسی فیکٹری میں بھی نہیں ہوتا، کسی مزدور کو بھی ایسے نہیں نکالا جاتا جس طرح مجھے نکال دیا، یہ طریقہ ہوتا ہے. وہ بڑے غصے میں تھے. خبر یہ ہے کہ چودھری صاحب نے اس کے بعد کچھ لوگوں کو ایک وائس نوٹ بھیجا، وائس نوٹ. اور چودھری صاحب نے اپنے وائس نوٹ میں کچھ باتیں کی. یہ وائس نوٹ بھیجا کس کس کو گیا پہلے یہ سن لیں. چودھری صاحب نے یہ وائس نوٹ پاکستان کے سمجھ لیں کہ جو ٹاپ 5 آئینی عہدیدار ہیں، ٹاپ 5 آئینی عہدیدار، ان میں سے کم 2 لوگوں کو، مجھے یہ نام پتہ ہے لیکن میں نہیں بتا رہا آپ کو، ان میں سے کم 2 لوگوں کو چودھری صاحب نے یہ وائس نوٹ بھیجا. چودھری صاحب نے یہ بیوروکریسی میں جو تگڑے ترین بیوروکریٹس ہوتے ہیں نا، یعنی اتنے تگڑے کہ وزیر اعظم سے بھی بعض اوقات تگڑے ہوتے ہیں، ایسے 2 بیوروکریٹس کو بھی، 2 سے 3 بیوروکریٹس کو چودھری صاحب نے یہ پیغام بھیجا. چودھری صاحب نے اس کے علاوہ مختلف حلقوں میں، مختلف مقتدر حلقوں میں چودھری صاحب نے یہ وائس نوٹ جو ہے بھیجا. اور وائس نوٹ میں چودھری صاحب نے کہا کیا، یہ بڑا دلچسپ ہے، اس وائس نوٹ نے بڑا کمال کیا. چودھری صاحب نے وائس نوٹ میں کہا کہ مجھے جو فارغ کیا گیا ہے یہ نون لیگ کی ایک اعلیٰ ترین شخصیت کے کہنے پر فارغ کیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس کی خواہشات ہیں وہ پوری کی جا رہی ہیں تو مجھے فارغ کر دیا گیا. چودھری صاحب نے یہ بات کی اور چودھری صاحب نے یہ وائس نوٹ مختلف لوگوں کو بھیج دیا. اس وائس نوٹ نے بڑی کھلبلی مچائی. اب یہ وائس نوٹ جو ہے وہ ٹریک اور ٹریس بھی کیا گیا، چودھری صاحب سے رابطہ بھی کیا گیا، چودھری صاحب سے پوچھا گیا کہاں کہاں بھیجا ہے. چودھری صاحب نے کچھ بتا بھی دیا. یہ میری خبر ہے، چودھری صاحب ممکن ہے کہ اس کی اب واپس آ چکے ہیں تو تصدیق تردید کچھ بھی نہ کریں، لیکن ٹویٹ انہوں نے اپنا ڈیلیٹ کر دیا. یاد رکھیے گا چودھری غلام حسین صاحب نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا. تو پھر چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے یہ وائس نوٹ جب بھیج دیا تو پھر اے آر وائی کی انتظامیہ سے کہا گیا کہ چودھری صاحب سے رابطہ کیجیے اور چودھری صاحب کو واپس بلائیے. اے آر وائی والوں نے چودھری صاحب کو دوبارہ رابطہ کر کے، انہی لوگوں نے جن لوگوں نے چودھری صاحب کو کہا تھا چلیں جائیں، تو انہی لوگوں نے چودھری صاحب سے دوبارہ رابطہ کیا اور کہا چودھری صاحب آ جائیں، آپ کو فارغ نہیں کیا گیا. چودھری صاحب نے کہا مجھے فارغ کر چکے آپ لوگ، کیا بات کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں چودھری صاحب واپس آ جائیں. تو چودھری صاحب جو ہے وہ واپس آ گئے.
एयर वाई की स्क्रीन पर। फिर हमने देखा वो स्मोक पे प्रोग्राम हो रहा था, होना चाहिए वैसे, लेकिन ज़रा इस शो का मिजाज नहीं है, चॉइस आपके मिजाज शो का। तो स्मोक पे प्रोग्राम हो रहा था और अच्छा बड़ा सेगमेंट हुआ स्मोक पे, अच्छी बात है। ये जो खिदमत है समाज की, ये खिदमत करनी चाहिए। चॉइस साहब वापस आ गए, चॉइस साहब ने अपना ट्वीट जो था वो डिलीट कर दिया था और उसके चॉइस साहब जो है वो वापस आ गए, चीज़ें बेहतर हो गई हैं। तो इस वॉइस नोट ने जो है वो कमाल कर दिया और फिर ये भी हुआ कि ये वॉइस नोट मजीद फैलने से रुक गया। ये कहानी है। एयरवाई में क्या हो रहा है? एयरवाई में इस वक्त ना बड़ी खलबली है, परेशानी है कि वहां पर एक सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर, उसे नौकरी से फारिग किया गया है। एक एंकर को, बहुत बड़ा नाम, उसे नौकरी से फारिग किया गया, खैर वो वापस आ गया। एक खातून एंकर, उनके बारे में यह है कि प्रेशर है कि उस खातून एंकर को नौकरी से फारिग किया जाए। तो उस खातून एंकर के हवाले से भी अंदर कुछ रेजिस्टेंस है, कुछ रजामंदी है, दरमियानी सी कैफियत है कि फारिग किया जाए ना किया जाए, क्या किया जाए। तो उनका मामला है और उनके सिलसिले में भी कोई फैसला हो सकता है। तो एयरवाई के अंदर एक बड़ी खलबली सी है कि यार ये क्या हो रहा है, ऐसे कैसे चलेगा। और वो आपस में बात कर रहे हैं लोग वहाँ पर कि यार ये उस चैनल में ऐसे नहीं हुआ था, उस चैनल में ऐसे नहीं हुआ था, अच्छा वहाँ हुआ था, हाँ वहाँ भी हुआ था। तो अंदर इस वक्त बेचैनी की सी फिजा है और जाहिर है कि रोजगार का मामला, लोग परेशान हैं। दूसरा, इससे एक और चीज साबित होती है, इम्पैक्ट में, ओवरसीज तक भी, मुल्क भर में भी इम्पैक्ट में एआरवाई इस वक्त पाकिस्तान में न्यूज चैनल्स में बाकी तमाम चैनल्स से बड़ा है। मतलब पाकिस्तान में 1 से 2 चैनल्स हैं जो एआरवाई की टक्कर के चैनल्स हैं, कभी वो 1, कभी एआरवाई नंबर 1, ये सब चलता रहता है। लेकिन इम्पैक्ट में एआरवाई न्यूज़ जो है वो बाकी तमाम चैनल्स से बड़ा है, इसलिए एआरवाई न्यूज़ जो है वो ये वक्त देख रहा है। आप मुनीफ फारूक साहब को देखते हैं, वो एआरवाई के एंकर्स का बड़ा मजाक उड़ा रहे थे। इस वक्त जो हो रहा है उस पर वो बात नहीं कर सकते। यानी एक बैरिस्टर एक लापता शख्स का इंटरव्यू कर चुका है, तो ये कमाल हमने देख लिया है। तो एआरवाई के साथ जो है वो ये हुई है और ये परेशानी की सूरत हाल है। एआरवाई में एक और एंकर हैं, वो मुमकिन तौर पर जुमेरात को या जुमे हफ्ते तक वापस आ जाएंगे। जुमेरात का ज़्यादा इम्कान है, पाकिस्तान वापस आ जाएंगे और उसके बाद मुमकिन है कि वो मंडे से शो भी शुरू कर दें। उन्होंने कुछ चीज़ों पर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उसके बाद उनको कुछ पॉइंट्स दिए गए, बताया गया कि ठीक है ऐसे कर लेते, तो वो हो गया है और वो जो है वो वापस आ जाएंगे। उसके बाद एआरवाई आपको मुमकिन तौर पर कुछ मुख्तलिफ, कुछ बदला नज़र आए। और लेकिन एआरवाई जो है वो शरीफों के मामले में रियायत अब भी कम करेगा, शरीफों के मामले में रियायत कम करेगा, लेकिन पहले के मुकाबले में करेगा ज़रूर। ये एआरवाई की सिचुएशन होने जा रही है। अब जरदारी नवाज राब्ते की बात। मियां नवाज शरीफ साहब ने वापस आने के बाद आसिफ अली जरदारी साहब से बिलाखिर राब्ता किया है और इस राब्ते में जो खबर है उसके मुताबिक मियां नवाज शरीफ साहब ने पहल की और इस टेलीफोनिक राब्ते में इत्तेफाक ये हुआ कि रियासत को बचाने के लिए, एक लफ्ज़ सुनिएगा इसका गौर से, रियासत को बचाने के लिए सब मिलकर अपना किरदार अदा करेंगे। मुआशी मुश्किलात और आवाम को रिलीफ देने के लिए अहम फैसले करने पर इत्तेफाक किया गया है। कुछ दिन पहले तक क्या हो रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले ताक के निशाने ले रहे थे मुस्लिम लीग नून के। ये अब भी होगा, लेकिन अब आपको ये निशाने लेने वालों में नजर आएंगे टीयर बी और सी के लोग। टॉप लीडरशिप आपको कम नजर आएगी, इसके बाद देख लीजिएगा आप। पीपल्स पार्टी जरा ये कहते हैं कि दोनों रहनुमाओं में इत्तेफाक हुआ है कि रियासत को बचाने के लिए सब मिलकर अपना किरदार अदा करेंगे। आसिफ अली जरदारी ने वतन वापसी पर मियां नवाज शरीफ साहब को मुबारकबाद दी। अभी तक हो रहा था ये मफरूर है, मफरूर आएगा तो जेल जाएगा, ऐसे कहाँ होता है, अदालत कहाँ जाती है किसी शख्स के लिए एयरपोर्ट तक, इस तरह से किसको कन्विक्टेड होते हुए ऐसे जमानत मिले, ये कहाँ होता, ये सवाल हो रहे थे। लेकिन अब मुबारकबाद दी है। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को मुलाकात की दावत दी, जल्द दोनों के दरमियान मुलाकात होगी। ये राब्ता मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से ज़राए के मुताबिक किया गया है। वजह क्या है? वजह यह है कि अब तक इमरान खान इन लोगों के लिए मुसीबत बना हुआ है। तमाम तर मजालिम के बावजूद, तमाम तर सूरत हाल के बावजूद, जिसमें औरतें उठाई गई हैं, भाई उठाए गए हैं, बेटे उठाए गए हैं, बच्चे उठाए गए हैं, बंदे उठाए गए हैं, बंदे रूपोशी पर मजबूर हैं, कारोबार तबाह किए गए हैं, गाड़ियां ले ली गई हैं, घरों को तोड़ा गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत
مسلسل بڑھی ہے، عمران خان کی مقبولیت مسلسل بڑھی اور ابھی تک عمران خان کو کوئی سزا نہیں ہو سکی ہے. سزا ہوگی اگلی عدالت میں، کیا ہوگا یہ بھی نہیں پتا. اس لیے عمران خان انتخابات میں ہوگا، جیسے پاکستان تحریک انصاف نے بھی کہا ہوگا، لیکن اگر عمران خان انتخابات میں ہوگا تو آصف علی زرداری اور نواز شریف ایکا نہ کریں تو پھر کیا کریں؟ ان کے لیے تو بڑی مشکل صورتحال ہے. تو اس مشکل صورتحال سے نکلنے کا حل تو کچھ نہ کچھ نکالنا ہے. یہ حل وہ رابطہ ہے اور یہ رابطے آگے بڑھیں گے. زرداری صاحب کو سندھ میں تو حکومت مل رہی ہے جو نظر آ رہا ہے، یعنی میں میرٹ پر بھی کہوں نا، میرٹ پر، انٹیریئر سندھ سے ووٹ میرٹ پر یہ نہیں کہ حکمرانی کتنی بہتر کی ہے، کام کتنے بہتر کیے ہیں. ووٹ انٹیریئر سندھ سے میرٹ پر ووٹ پیپلز پارٹی کا ہے. شہری سندھ میں، حیدرآباد میں بھی، کراچی میں بھی 1 سے 2 حلقوں میں پیپلز پارٹی کامیابی حاصل کر سکتی ہے، اور باقی اوور آل انٹیریئر سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی بھرپور کامیابی حاصل کرے گی. تو مرکز میں کیا ہوگا؟ نون لیگ کے ساتھ جانا پڑے گا کچھ حاصل کرنے کے لیے. پنجاب میں بالکل فارغ ہیں، اس کے بعد خیبر پختونخوا میں کچھ مل رہے تھے لوگ آ کر، وہ بھی نہیں مل رہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کو سچویشن اپنے لیے کچھ بہتر کرنی ہے. انہیں نظر آ رہا ہے کہ سب کچھ نون کی طرف جا رہا ہے اب تک. باقی آپ لوگ باہر نکل آئے، ووٹ ڈال دیا بھرپور انداز میں، تو سچویشن بدل بھی سکتی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.